بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک بہت ہی پیاری دعا پڑھنا سکھاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کسی مجلس میں بیٹھتے یا نماز پڑھتے تو کچھ کلمات کہتے تھے. تو عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ سے ان کلمات کے متعلق پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر تم خیر کی بات کرو تو وہ قیامت تک کے لیے اس پر مہر بن جائے گی, اور اگر کوئی دوسری بات کرو تو وہ اس کا کفارہ بن جائے گی. اور وہ کلمات یہ ہیں: بسم اللہ الرحمن الرحیم, سبحانک وبحمدک لا الہ الا انت استغفر اللہ واتوب الی, سبحانک وبحمدک لا الہ الا انت استغفر اللہ واتوب الی. پاک ہے تو اور تیری ہی حمد ہے, تیرے سوا کوئی الہ نہیں, میں اللہ سے بخشش مانگتا ہوں اور اس کی طرف رجوع کرتا ہوں. کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس دعا کو آپ نے یاد کرنا ہے اور آگے ضرور شیئر کرنا ہے. لیاقت صاحب ہیں جو بیمار ہیں, ان کی بیٹی نے بار بار ریکویسٹ کی ہے. میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ ان کے لیے آپ تمام دوستوں نے ضرور دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں صحت عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.